سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، بزم کونوں مکان کو سجایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی ذات مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی، علم و حکمت میں وہ، علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی، علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی، ظاہر الامیوں میں اٹھایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، ان کے افکار میں جا فضا روشنی، ان کی گفتار میں دل نشین نغمگی، ان کے کردار میں، ان کے کردار میں ہے وہ پاکیزگی، ان کے کردار میں ہے وہ پاکیزگی، جن کو مقصود فطرت بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، بزم کونوں مکان کو سجایا گیا، حشر کا غم، حشر کا غم مجھے کیوں ہو اے قاسم، میرا آقا ہے وہ، میرا مولا ہے وہ جس کے قدموں میں، جس کے قدموں میں جلت بسائی گئی، جس کے قدموں میں جلت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لوٹایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے، پھر اسی نقش سے، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، بزم کونوں مکان کو سجایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا،